اپریل 1919 کا امرتسر ایک شانت اور جیون شہر تھا، لیکن اس شانتی کے پیچھے ایک طوفان چھپا تھا۔ رولائٹ ایکٹ نے آزادی کی آشاؤں کو جھٹکا دیا۔ لوگ اس قانون کو اپنے خلاف ایک سازش مانتے تھے۔ گاندھی جی کے ستیہ گرہ نے لوگوں کو جگایا۔ اب سمجھ آ گیا تھا کہ چپ رہنا ہی سب سے بڑی غلطی ہے۔ فوج امرتسر میں گھس چکی تھی، سب کچھ بدلنے والا تھا۔ لوگوں کے دلوں میں اب صرف ایک سوال تھا، کیا ہوگا کل؟ نیائے کے نام لے کر انیائے ہو رہا تھا۔ انگریز قانون سے زیادہ اپنا درد دکھانا چاہتے تھے۔ جنرل ڈائر نے فیصلہ کر لیا تھا، سبق سکھانا ہے۔ اس کے من میں دیا کی ایک بوند بھی نہیں تھی۔ جنتا کے پاس بندوق نہیں تھی، صرف شبدوں کے سہارا تھا، لیکن وہ شبد بھی انگریزوں کو چبھنے لگے تھے۔ لوگ بس ایک شانت وروध کے لیے اکٹھا ہوئے تھے۔ انہیں کیا پتا تھا کہ موت ان کی طرف بڑھ رہی ہے۔ ڈائر اپنے سینکڑوں سپاہیوں کے ساتھ نکل چکا تھا، ایک امن بھری جگہ کو جنگ کا میدان بنا دے۔ نہ کوئی چیتاونی، نہ کوئی راستہ چھوڑنے کا وقت، صرف گولیاں تھیں اور لوگ تھے۔ جنرل ڈائر کو امرتسر کے وروध غصہ تھا، اس کے من میں بدلہ لینے کی آگ جل رہی تھی۔ لوگ صرف ایک شانت سبھا کے لیے اکٹھا ہوئے تھے، انہیں اندازہ بھی نہیں تھا کہ موت ان کی طرف بڑھ رہی ہے۔ جنرل ڈائر بنا چیتاونی کے آیا تھا، اس کا ارادہ صرف ایک تھا، سبق سکھانا۔ بنا چیتاونی گولیاں چلانے لگی، باغ خون سے لال ہو گیا۔ لوگ بھاگ رہے تھے، لیکن کوئی راستہ نہیں تھا۔ جہاں تک نظر جائے صرف موت تھی۔ ماں اپنے بچے کو بچانے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن یہ گولیاں کسی کو نہیں چھوڑ رہی تھی۔ سب کچھ شانت ہو گیا تھا، لیکن زمین چیخ رہی تھی، ہر لاش ایک کہانی کہہ رہی تھی۔ وہ کنواں جس میں لوگوں نے بچنے کی کوشش کی تھی، وہ اب موت کا گواہ بن چکا تھا۔ ڈائر بنا کچھ کہے واپس چلا گیا، پیچھے چھوڑ گیا تو صرف لاشوں کا ڈھیر۔ اس ڈائری میں لکھا تھا سچ، جلیان والا کا سچ جو کبھی بھلایا نہیں جا سکتا۔ خون کا داغ تو دکھ رہا تھا، لیکن انصاف ابھی بھی کہیں نہیں دکھ رہا تھا۔ اگلے دن جلیان والا باغ میں صرف آنسو تھے، ہر کونے سے درد کی چیخ سنائی دے رہی تھی۔ بچپن نے بھی موت کا سامنا کیا تھا، ایک پھول نے زخموں پر مرہم لگانے کی کوشش کی۔ سچ چھپایا گیا، لیکن آواز اٹھ رہی تھی۔ اخبار سچ لکھنے سے نہیں ڈر رہے تھے۔ جلیان والا کی کہانی گاندھی جی تک پہنچ گئی تھی۔ ہر لفظ میں درد تھا، ہر پنکتی میں سچ۔ انگریز بھی ڈائر کے وروध میں کھڑے ہو گئے تھے، پر سزا پھر بھی ادھوری تھی۔ جلیان والا نے جنتا کو جگا دیا تھا، اب آزادی کا رنگ گہرا ہونے لگا تھا۔ گاندھی جی کے من میں غم تھا، لیکن اس غم نے ستیہ گرہ کو اور مضبوط بنا دیا۔ اتہاس کے پنے وہ سچ لے کر آئے جو ہر نئی پیڑھی کو یاد رکھنا چاہیے۔ آج بھی وہ جگہ چپ سی کہانی سناتی ہے، جہاں ایک وقت آزادی کے لیے قربانی دی گئی تھی۔ آسمان سے دیکھا تو باغ ایک مون کہانی بن گیا تھا۔ ہر کونے میں ایک گھٹنا چھپی تھی، اور ہر گھٹنا ایک قربانی بن چکی تھی۔ ان اینٹوں پر صرف نشان نہیں، ایک پوری قوم کا درد چھپا ہے جو ہر سانس کے ساتھ زندہ ہے۔ ایک ماں کا لال کبھی واپس نہیں آیا، اس گھر میں صرف آنسوؤں کی برسات تھی، اور ہر فوٹو ایک کہانی بن گئی تھی۔ خون زمین پہ گرا تھا، لیکن اس نے نئی قسمیں جگائی تھی۔ آزادی کی لہر اب روکی نہیں جا سکتی تھی۔ ٹیگور نے اپنا سمان واپس کیا۔ جب انسانیت ہی کچل دی گئی تھی تو تاج کا کیا مول رہ گیا تھا؟ کچھ انگریز بھی چونک گئے تھے۔ جو دیکھا اس کو کوئی بہانہ نہیں تھا، ضمیر ان کا بھی کانپ گیا تھا۔ خون سے بھرا ترنگا بھی ایک دن لہرایا، جس میں ہر بوند ایک ویر کی یاد تھی، اور ہر رنگ ایک قربانی کا پیغام تھا۔ باغ نے صرف آنسو نہیں، آندولن کا بیج بھی بویا تھا، جو ہر کونے میں جلوہ بنا کر پھیلا۔ ایک چھوٹا لڑکا تھا، بھگت، لیکن اس کی آنکھوں میں کرانتی جل گئی تھی۔ جلیان والا نے اسے ویر بنایا۔ ابھی وہ جیوتی جاری ہے جو ان بے گناہوں کی یاد دلاتی ہے، جنہوں نے بنا کچھ کہے اپنے سب کچھ دے دیا۔ زمین پر لہو بکھرا پڑا تھا، اور چیخیں آسمان چیر رہی تھیں۔ مائیں اپنے بچوں کو ڈھک رہی تھی، بزرگ مدد کو پکار رہے تھے، بنا رکے گولیاں برس رہی تھی۔ ایک چھوٹا بچہ اپنے پتا کے شریر کے پیچھے چھپا تھا، اس کی آنکھیں میں معصومیت نہیں، خوف تھا۔
وہ آزادی کا نہیں موت کا مطلب سمجھ رہا تھا۔ ایک عورت اپنے گھائل پتی کو اٹھانے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو نہیں بس خون بہہ رہا تھا۔ اس دن انسانیت بھی مر رہی تھی۔ ترنگے کو روندا گیا اور امیدوں کو بھی۔ بندوقیں گرج رہی تھی اور زمین کانپ رہی تھی۔ یہ صرف گولی باری نہیں تھی، یہ راشٹر کی آتما پروار تھا۔ لوگ بھاگنا چاہتے تھے لیکن راستے بند تھے۔ دروازوں پر لاشیں گر رہی تھی، دیواریں بھی جواب دے رہی تھی۔ باغ اب ایک پھانسی گھر بن چکا تھا۔ ڈائر خاموشی سے سب کچھ دیکھ رہا تھا، جیسے اسے فرق ہی نہیں پڑتا ہو۔ نہ کوئی پچھتاوا، نہ کوئی رحم۔ وہ انسان نہیں، کرورتا کی چلتی پھرتی تصویر تھا۔ جب گولیاں تھمیں تب صرف لاشیں بچی تھی۔ ہر کونے میں خون تھا اور اتحاد سسک رہا تھا۔ اس باغ میں جو دیکھا وہ کبھی نہ بھلایا جائے گا۔ اس کنویں میں لوگوں نے جان بچانے کے لیے چھلانگ لگائی تھی۔ اب وہ کنواں شہیدوں کی قبر بن چکا تھا۔ اس پانی میں صرف لہو اور سسکیاں تھیں۔ کسی نے لہو سے لکھا، ہمیں مارا سکتے ہو لیکن ہماری امید نہیں۔ یہ آخری الفاظ بن گئے اتحاد کی سچائی گواہی، ایک مون شہر کی کہانی۔ سناٹا تھا پر اس کی گونج اب تک سنائی دیتی ہے۔ یہ جگہ اب صرف باغ نہیں، بلیدان کی زمین ہے، جہاں آزادی نے خون سے دستک دی تھی۔ پارک کی دیواروں پر گولیاں کے نشان آج بھی چپ ہیں۔ خاموش زمین پر پڑے چپلیں ایک دہشت کی کہانی کہتی ہیں۔ یہاں صرف خون نہیں، امید بھی بہی تھی۔ اخباروں نے چیخ کر وہ سچ چھاپا جسے دنیا سننا نہیں چاہتی تھی۔ جلیانوالہ باغ کی گونج اب کاغذوں پر تھی۔ ہر اکچھر آزادی کی چنگاری بن چکا تھا۔ رابندر ناتھ ٹیگور نے تاج کو للکارتے ہوئے اپنی اپادھی لوٹا دی۔ ان کا ورود شانتی کی سب سے تیکھی آواز تھی۔ یہ قلم آج تلوار سے کم نہیں تھی۔ کالے جھنڈے اور موم بتیوں کے ساتھ چلی یہ چپی بہت کچھ کہہ رہی تھی۔ ہر قدم برٹش حکومت کی نیو ہلا رہا تھا۔ یہ خاموش بغاوت کو بگل بن چکی تھی۔ برٹین کی سنسد میں بھی سوال اٹھنے لگے تھے۔ کیا جنرل ڈائر نے انسانیت کی حدیں پار کر دی تھی؟ حق اور سچائی وہاں بھی دستک دے رہے تھے۔ ڈائر کے چہرے پر ڈر نہیں لیکن بے شرمی تھی۔ ہنٹر کمیشن میں وہ جواب دینے سے کتراتا رہا۔ سچ اس سے آنکھیں ملانے کو بےتاب تھا۔ جلیانوالہ باغ نے کئی کرانتیکاریوں کو جگا دیا۔ اب آزادی کیول سپنا نہیں، ایک مقصد بن چکی تھی۔ ہر یووا کے دل میں آگ جل چکی تھی۔ دادی کی آنکھ میں اب بھی وہی درد جھلکتا ہے۔ ہر لفظ میں وہ رات دوبارہ جو اٹھتی ہے۔ بچہ چپ چاپ سن رہا ہے اور یاد کر رہا ہے۔ یہ لو کبھی نہیں بجھے گی۔ یہ وقت کی گواہی ہے۔ ہر نام، ہر دیوار ایک کہانی ہے۔ جلیانوالہ باغ آج بھی زندہ ہے۔ یہ بچے اب اتحاد سے آنکھیں نہیں چراتے۔ وہ جانتے ہیں کہ ان کی آزادی کی قیمت کیا تھی۔ باغ اب صرف ایک جگہ نہیں، ایک زندہ احساس ہے۔